بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ناظرین، میں ہوں ملک حسن رزاق اور آپ دیکھ رہے ہیں ایم ٹی وی نیوز۔ جی ناظرین، آپ کو لیے چلتے ہیں آج کی خبروں کی جانب، جہاں ہمارے نمائندہ آپ کو تازہ ترین صورتحال سے آگاہ کرتے ہیں۔ خبر شامل کرتے ہیں مدپور شرقیہ سے ہمارے نمائندے نصر اللہ کلیار سے۔ جی نصر اللہ، آگاہ کیجیے گا۔ بہاولپور ریجن کے اضلاع بہاولپور، بہاولنگر اور رحیم میں مسیحی برادری کے تہوار کرسمس کے حوالے سے خصوصی حفاظتی اقدامات کیے گئے ہیں، کیونکہ اقلیتی برادری کا تحفظ بھی ہمارے فرائض میں شامل ہے۔ ان خیالات کا اظہار ریجنل پولیس آفیسر شیر اکبر نے کرسمس ڈے کے خصوصی تہوار پر پولیس کی جانب سے کیے گئے سکیورٹی انتظامات کی تفصیل بتاتے ہوئے کہا۔ آر پی او بہاولپور نے سینٹ میرٹ چرچ کا بھی وزٹ کرتے ہوئے سکیورٹی انتظامات کا جائزہ لیا اور سکیورٹی کو مزید بہتر بنانے کی ہدایت کی۔ ریجن بھر میں سکیورٹی انتظامات کی تفصیل بتاتے ہوئے کہا کہ بہاولپور ریجن میں 75 گرجہ گھروں میں 76 کرسمس پروگرام ہوں گے، جن کی حفاظت کے لیے 1912 پولیس افسران حفاظتی ڈیوٹی کے فرائض انجام دیں گے۔ حساس گرجہ گھروں میں داخلے کے لیے ریجن بھر میں 18 واک تھرو گیٹ، 173 سی سی ٹی وی کیمرے نصب کیے گئے ہیں۔ گرجا گھروں میں آنے والے افراد کو میٹل ڈیٹیکٹر کے ذریعے تلاشی لی جائے گی اور انتظامیہ کی طرف سے مقررہ کردہ رضاکار بھی اس دوران موجود ہوں گے۔ انہوں نے مزید کہا کہ بہاولپور ریجن میں 5 کرسمس بازاروں کی حفاظت کے لیے ٹریفک کی روانگی برقرار رکھنے کے اقدامات کیے گئے ہیں۔ ان اقدامات کا مقصد اقلیتی برادری کی جان و مال، عزت و آبرو کی حفاظت کرنا اور انہیں آزادانہ طریقے سے مذہبی رسومات ادا کرنے اور کرسمس کی خصوصی خوشیاں منانے کے مواقع فراہم کرنے ہیں۔ جی